مل گیا نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان امام حسین شکیل بھائی پھر سے پڑھ دیجئے شکیل بھائی دنیا میں سب عزیز اسی غم میں مر گئے واہ کیا بات کیا بات ماشاءاللہ واہ واہ دنیا کے سب عزیز اسی غم میں مر گئے واہ اسی غم میں مر گئے سرور حسین کا دیکھ نہیں سرور چل مل گیا آقا نے صدیوں پہلے کہا ان کو بابرے آقا نے صدیوں پہلے کہا ان کو بابرے اب تک جہالت نہیں ملی واہ آقا نے صدیوں پہلے آقا نے صدیوں پہلے کہا ان کو باب لے اب تک جہالت نہیں ملے تکلی کے گھر میں گم ہو گئے جو لوگ کتابوں کی گم ہو گئے جو لوگ کتابوں کی ان صحبت نہیں ملی واہ صحبت نہیں ملی ان کو کسی فقیر کی صحبت نہیں ملی سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ان کو کسی فقیر کی صحبت نہیں ملی ماشاء اللہ میں یہاں رک کے دو شعر پڑھ رہا ہوں بالکل یہ بالکل تازہ ایک مطلب اور ایک شعر سن لے اور اگر یہاں کھڑے کھڑے کچھ اور ہو گیا تو پڑھتا ہوں بابا کے لیے بھی دو شعر پڑھوں گا انشاءاللہ ضرور مرادہ کرے خدا وہی فیصلہ کرے گا خدا وہی فیصلہ کرے گا جو فیصلہ نا جواب ہوگا خدا وہی فیصلہ کرے گا جو فیصلہ نا جواب ہوگا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہوگا حسینیوں کو ملے گی جنت یزیدیوں پر عذاب ہوگا نبی آل نبی کا دشمن کیا بات نبی آل نبی
دشمن جہاں رہے گا ذلیل ہو. کیا بات ہے کیا بات ہے شکر گئی نبیوں والے. استانی مصرے کا جو کافی آئے ہو سنیے گا. نبیوں والے نبی کا دشمن جہاں رہے گا ذلیل ہوگا. اگر کتابوں میں چھپ گیا ہے تو حشر میں بھی نقاب ہوگا. اگر کتابوں میں چھپ گیا ہے تو حشر میں بھی نقاب ہوگا. اللہ سبحان اللہ. پھر سے بس ایک دو شعر بابا صاحب کے میرے ذہن میں آ رہے ہیں, سن لیں. یہ تو پڑھ لیجئے پورا. اشرفی صاحب نے مخدوم پاک کے لیے بھی کہا تو تین شیر, تو بابا صاحب کا رنگ اور ان کا رنگ ایک ہی ہے, ایک ہی خاندان ہے. اجالوں کا پتا تاجورا ہے, اجالوں کا پتا تاجورا ہے, جمال مصطفیٰ تاج المرا ہے. بے شک بے شک سبحان اللہ. جمال مصطفیٰ تاج المرا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ. او خدا جی سے عطا کرتا ہے تو کیا کہنے, وہی باب عطا تاج المرا ہے. ہاں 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. باب عطا تاج المرا ہے, تاج المرا ہے. تو شیر مخدوم پاک کو بھی سن لیں, اس کلام میں بھی شیر ہے. انشاءاللہ پھر کبھی آؤں گا جی, ضرور کروں گا. اس کو آپ کو حکم کی تعمیل ہو جائے, ملاحظہ کرے مسئلے کا ثانی مصرع آئے گا تو طبیعت مسل جائے گی. پیلیا جب سے تیرے نیر کا پانی, پیلیا جب سے تیرے نیر کا پانی, پیا جب چنے کا پانی, سر پیا جب چنے کا پانی, سر زندگی لگنے لگی رات کی رانی. سبحان اللہ سبحان اللہ. لگی رات کی رانی اشرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. شکر بھائی واہ. میں یہ سمجھوں گا
کے سرکار